अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सीमनवर बेग और आप देख रहे हैं WAB ऑनलाइन। बड़े दिनों से सोच रहा था कि आपसे हार्ट टू हार्ट बात की जाए। पिछले 2-2.5 सालों में हम मुसलसल एक दूसरे पे तनकीद कर रहे हैं। प्रेजेंट गवर्नमेंट जो है उसकी पॉलिसीज़ पे, पिछली गवर्नमेंट्स जो हैं उनकी करप्शन पे और बदअनवानियों पे, और एक बेसुरा सा नगमा हमें सुनने को रोज़ मिलता है मुख्तलिफ वज़रा की जानब से कि वो पिछली करप्ट गवर्नमेंट थी और पैसे खा गए और भाग गए और अस्पतालों में चले गए। लेट्स नॉट टॉक अबाउट ये जो बेसुरा सा म्यूज़िक है इनका। बात ये है जी कि एक प्राइवेट सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन में मेरा तो एक्सपीरियंस ज़्यादा 25-26 साल का मुल्की और गैर मुल्की इदारों में है। एंट्री लेवल पे भी काम किया है, सीनियर मैनेजमेंट लेवल पे भी काम किया है, प्रॉफिट एंड लॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ली है। और एक चीज़ हर जगह के ऊपर कॉमन है कि जब भी एक नए फ़र्द को मुलाजिम रखा जाता है, चाहे वो एंट्री लेवल पे है या वो चीफ एग्जेक्टिव लेवल पे है, उसको मुलाजमत देते हुए दो चीज़ें देखते हैं कि उसका एकेडमिक क्वालिफिकेशंस क्या हैं और जो है उसका वर्क एक्सपीरियंस क्या है, और उसकी बिना पे उसको चुना जाता है कि तुम इस मुलाजमत के लिए अहल हो। नौकरी मिल गई। अब नौकरी मिल गई, फिर उसका ख्याल रखते हैं, तनख्वाह देते हैं, गाड़ियाँ शाड़ियाँ जो भी उस नौकरी उस जॉब की मुनासबत से होता है, वो सारा कुछ ख्याल रखा जाता है। लेकिन कोई भी मुलाजमत प्रोबेशनरी पीरियड के बगैर नहीं होती। प्रोबेशनरी पीरियड होता है कि मुलाजमत वो गाड़ी की सीट पे आपको बिठा के ना, ड्राइविंग सीट पे आपको आज़ादी से चलाने का इख्तियार दिया जाता है, और उसके अंदर वो टन्योर जो है वो 3 माह भी हो सकता है, वो 6 माह भी हो सकता है, वो 1 साल भी हो सकता है, लेकिन वो इनडेफिनेट कभी नहीं होता। क्योंकि वो जो फ़र्द है जो चीफ एग्जेक्टिव ऑफिसर है उस इदारे का, ये उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसने उसको किस तरह से आगे लेके चलना। बहुत सारे लोगों का रोज़गार, उनकी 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 ज़िंदगी, उनके बाल बच्चों का फ्यूचर जो है वो उस एक फ़र्द पे डिपेंड कर रहा होता है। इवन अगर एक प्रोफेशनल एक सिक यूनिट जो है उसको भी वो टेक ओवर करता है, तो वो 3 तरह के अपने प्लान बनाता है। एक होता है शॉर्ट टर्म, जो कि उसकी बिल्कुल फौरी ज़रूरियात और जो फौरी तवज्जो के तरफ मसाइल हैं उनको वो उसने उन पर गौर करना है और अमल करना है। और ये वो पीरियड है जब उस इदारे की जो सांस की आमदोरफ्त है ना, वो उस पर डिपेंड करती है कि उसने आगे किस तरह चलना। फिर वो जब उस क्रंच में से उसको निकालता है तो आगे वो बनाता है मिड टर्म पॉलिसीज़, और फिर आखिर में उसकी होती है जी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़। अब एग्जांपल मैं देता हूँ आपको कि एक शख्स वज़ीर आज़म का हलफ उठाता है, तो वो अपनी उसके ऊपर कोई वो ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, उसको मुकम्मल आज़ादी है कि वो अपनी मर्ज़ी की जो वो बेस्ट अवेलेबल उसके ख्याल में लोग हैं, प्रोफेशनल्स हैं, वो अपनी टीम चुनता है कि जिन्होंने काम करना है। अब जाहिर है कि ये इनकी ज़ुबान में मैं बोलता हूँ, वो क्रिकेट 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 इनके दिमाग में घुसा हुआ जो आज तक निकला नहीं। भाई बाबा, क्रिकेट नहीं खेल रहे, मुल्क रन कर रहे हैं। अब क्रिकेट की ज़ुबान में जो बैट्समैन है वो बॉलिंग नहीं कर सकता, और जो बॉलर है वो विकेट कीपिंग नहीं कर सकता। बॉलर ने बॉलिंग करनी है, और फिर उसके अंदर भी स्पेशलाइज्ड फील्ड है। फास्ट बॉलर है, मीडियम फास्ट है, स्पिनर है, वो लेग ब्रेक,
وہ جس طرح کی ضرورت ہوگی آپ نے میچ کھیلنا ہے اس طرح کا آپ کو پلیئر چاہیے، آزادی آپ نے ٹیم چن لی. پھر آپ کو پتا نا الیکشن سے پہلے پتا آپ نے کیمپین ہی اس بنیاد کے اوپر رن کیا جی کہ وہ سارے چور چکے تھے اور وہ فراڈیے تھے اور وہ پیسے ویسے لے کے بھاگ کے اور ملک دیوالیہ ہو گیا. یہ آپ کو آج پتہ لگ رہا ہے؟ یہ تو آپ کو آنے سے پہلے جو آپ نے اتنے سال کیمپین چلائی ہے اس کی تھیم ہی یہ تھی، اور بڑی اچھی تھی ہے کہ ہماری ہر خرابی کی جڑ جو ہے وہ کرپشن اور ناانصافی. آپ نے کیا کیا کرپشن کو ایڈریس کرنے کے لیے، اس ایشو کو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے ان کو تو چھوڑو، آپ نے خود کرپٹ لوگ پال لیے. وہ کیانی آپ کا ایک وزیر تھا جو ادویات میں اربوں روپے بنا گیا. وہ جو کنگ میکر آپ کا جنگیر ترین تھا، وہ اپنا چینی کے اندر پیسے بنا گیا. ابھی ایک ٹولہ جو ہے وہ گندم بنا رہا ہے، اور آپ اتنے شہنشاہ ہیں کہ وہ افغانستان جا کے 40,000 ٹن آپ گندم تحفے میں دے آتے ہیں، پھر 1,00,000 ٹن آپ امپورٹ کرتے ہیں. اپنے کسان کو آپ 1,500 دینے پہ تیار نہیں ہیں، اور گھٹیا روسی گندم آپ 2530 روپے پہ آپ امپورٹ کر کے یہاں پہ لوگوں کو کھلائی جا رہے ہیں. اور گھٹیا گندم بھی آپ نے امپورٹ بھی کرنی ہے تو ٹھیک کر لیں. گھٹیا گندم آپ امپورٹ کر رہے ہیں تاکہ لوگ بیمار ہوں. اب جب بیمار ہوں گے تو کوئی 250 ادویات کی آپ نے قیمتیں کوئی 30-40% بڑھا دی. تو ان حالات میں بیک ٹو دا پوائنٹ کہ آپ کی یہ شارٹ ٹرم پالیسیز تو نظر ہی کسی کو نہیں آئی. وہ ایک آپ نے گانا شروع کیا کرپشن وہ اب اتنا بور اور بے سرا ہو گیا کہ لوگ سننے پہ تیار نہیں. آج پھر ہم اسے دیکھتے تھے پہلے 1 سال میں یہ مسائل بنیادی حل کر لیں. دوسرے سٹیپ میں جب مڈ ٹرم پالیسیز آتی ہیں وہ تھے اگلے آپ کا ایئر نمبر 2 and 3. وہ بھی ماشاءاللہ آدھا گزر کے، آدھے سے زیادہ گزر کے. کوئی نیا پروجیکٹ، کوئی نیا ویژن، کوئی نئی ڈیولپمنٹ، جسٹ نیم ون اچیومنٹ اور پروجیکٹ آف دس پریزنٹ ریجیم. کوئی سرے سے کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. نیا پروجیکٹ تو دور کی بات، پچھلا بھی جو ہے نا وہ سنبھالے نہیں جا رہے. آج میں یہ باہر نکلتا ہوں سڑکوں پہ، لاہور میں، فیصل آباد میں، گجرانوالہ میں، سیالکوٹ میں، وزیر آباد میں، یہ راول پنڈی اسلام آباد میں، جو پچھلے آن گوئنگ پروجیکٹس ہیں ان کا بھی بڑا ریکارڈ ہے. آپ تو پینٹ تک ان کو وہ کرنے کے وہ قابل نہیں. دیواروں پہ سے نا پینٹ کی چپریں اتر رہی ہیں، اینٹیں نظر آ رہی ہیں. وہ جو اتنے خوبصورت یہاں پہ پلانٹس لگے تھے وہ جھاڑ جنکار میں بدل گئے. چلیں آگے دیکھتے ہیں. لانگ ٹرم جو ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کو موقع دیا ہے، میں کیوں کسی کا برا چاہوں. وہ کہتا ہے قرآن میں عزو منتشا و تذل منتشا. آپ کی قسمت میں اس نے عزت لکھ دی، ہماری قسمت میں اس نے ذلالت لکھ دی. ہم قبول کرتے ہیں، کیونکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جس طرح کے لوگ ہوں گے نا ان پہ اس طرح کے حکمران مسلط کر دیے جائیں. یہ ہم گھٹیا لوگ ہیں، ہم چور چکے ہیں، ہم فراڈی ہیں، ہم شارٹ کٹ ڈھونڈتے ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سزا دی ہے. ہمیں چاہیے ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، ہم توبہ ہوں، تاکہ آئندہ سے ہمیں بہتر حکمران ہوتے. ہمیں اپنے طور طریقے بدلنے ہوں گے، اور کوئی بہتری کی ابھی تک تو صورت نظر نہیں آ رہی. ہر بندہ ہر چیز میں رونا بڑی چھوٹی بات ہے، لوگ دل بند ہو رہے ہیں. ٹائم از فلائنگ لائک دس، اڑی جا رہا ہے اور آگے سمجھ ہی نہیں آ رہی کیا بن رہا ہے. اب بات یہ ہے جی کہ ہمیں اپنے جمہوری حق کو استعمال کرنا ہوگا، ہمیں باہر نکلنا ہوگا،
ہمیں اپنی آواز جو ہے ان لوگوں تک پہنچانی ہوگی جو یہ سارا کچھ کنٹرول کر رہے ہیں، کہ ابھی بھی کچھ بگڑا نہیں ہے، ابھی بھی بے شمار چیزوں میں پاکستان ٹاپ 10 میں، وہ مختلف چیزیں ہیں، اور اگر آج بھی ہم ہوش کے ناخن لیں اور سنبھل جائیں تو سنبھل سکتے ہیں۔ ہمارے ملک میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے، ہمارے ملک میں ول کی کمی نہیں ہے، یہ ہمارا مادر وطن ہے، اور بڑی جانوں کی اور آبروؤں کی قربانیاں دے کے یہ حاصل کیا گیا۔ ہم اس کو اس طرح رولنے نہیں دیں گے، اور یہ جو اداروں کا وہ ٹگ آف وار ہے اور یہ ساری منوربلٹی ہے، اس کو ان کو سوچنا ہوگا کہ اس کو کنٹینیو کرتے ہوئے انہوں نے اپنا مزید تماشا بنانا ہے یا اپنی بچی کچی عزت کو بچانا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت چاہتا ہوں۔ میں ہوں وسیم انور بیگ اور آپ دیکھ رہے تھے WAB آن لائن۔ اسٹے ٹیون فار دا نیکسٹ شو۔ اللہ حافظ۔